अस्सलाम वालेकुम। मैंगल अब यूट्यूब चैनल पर हालत हाजरा के साथ जावेद शाह तलख शीरी के प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, सबसे पहले हम आपसे कहेंगे आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप चैनल सुनते हैं, देखते हैं तो यह आपकी बड़ी दिलचस्पी का इजहार जो करते हैं उसका अमली मुजाहरा भी करें आप। तो कहने का मकसद हमारा आज के तबसरे में ये है कि कराची के अंदर बड़े जलसे हो रहे हैं। पीपल्स पार्टी का यूम तासीस पे कल जलसा था कोरंगी में, और कोरंगी के इलाके के अंदर और इसी तरह MQ पाकिस्तान का जलसा मलीर के इलाके में था। तो ये तमाम सूरत हाल में जो पीपल्स पार्टी तो यूम तासीस के हवाले से अपना जलसा कर रही थी, और जमा जो उनके हैं सेक्टर और जो उनके यानी कि वार्ड हैं, जो उनके डिस्ट्रिक्ट के तंजीमें, उन तमाम को ऑर्डर था कि आप वहाँ पहुँचें, और वो तमाम लेबर विंग वगैरह सब लोग वहाँ पहुँचे। और जिस तरह से कराची के कोरंगी के इलाके में एक जलसा पीपल्स पार्टी के लेवल पे होता है, उससे कहीं ज़्यादा तादाद में पीपल्स पार्टी एक अपना जलसा करने में कामयाब हो गई, यानी कि यूम तासीस के हवाले से। इसी ज़िमन में पीपल्स पार्टी के हवाले से मारूफ साफ़ी जनाब पाकिस्तान के यानी कि नजम सेठी साहब ने भी एक TV प्रोग्राम में कहा कि पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जो इस्टेब्लिशमेंट के उससे नहीं आई सियासत में, यानी कि वोटों से जीत के आई। और उन्होंने ये कहा कि जनाब नून लीग भी और तहरीक इंसाफ भी और जमातें जो ये हैं ये तमाम इस्टेब्लिशमेंट के उससे आई, और पीपल्स पार्टी भुट्टो साहब की जो जमात थी वो अवामी ताकत से इक़्तिदार में आई, और जो आयु में तासीस ये मना रहे हैं तो ये इनका हक बनता है। और इसी तरीके से उन्होंने ये कहा कि पीपल्स पार्टी ने अपने दौर में आने के बाद, भुट्टो साहब के आने के बाद, आप लाख उनके फैसलों से इख्तलाफात करें मगर उन्होंने डिलीवर किया। बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो आज आवाम को देखती है मगर ये नहीं कहती कि ये किसने किया। आपकी पहले कोई नेशनल शहरियत नहीं थी, आपको आइडेंटिटी कार्ड बना के दिया कि आपकी शहरियत हुई है, आप वोटर बने पाकिस्तान के, वोट डालने के हकदार में। पहले आपकी ये सूरत हाल नहीं थी। इसके अलावा आपको हुकूमत के मामलात में वोट डाल के आप शरीक हुए, यानी कि अपने मुंतखब नुमाइंदों को इक़्तिदार में पहुँचाने वाले आप बने। तो ये एक बड़ा शऊर दिया कि सियासत में क्या हो रहा है, ऐवानों में क्या हो रहा है, इक़्तिदार में क्या हो रहा है। तो ये एक पीपल्स पार्टी का वो यानी कि भुट्टो साहब की तरफ से जो लोग कहते हैं कि फ़लाँ ने शऊर दे दिया, ये दिया, सियासी शऊर जो असल में दिया वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो कायदे पीपल्स पार्टी ने आवाम को दिया, इसमें कोई दो राय नहीं। लेबर मज़दूर को कारखाने का जो वो पीसा करता था, यानी कि उसको एक चक्की में पीस रहे थे जो सरमायादार है, तो उनसे मज़दूर को रिलीफ दिलवाया। उनके अदारे में EOBI का एक सिस्टम नाफिज किया, और उसके तहत उनको कहा कि वो आप मज़दूर को पेंशन भी देंगे। ये तमाम सहूलतें जो आप आज पीपल्स पार्टी को लोग लानत मलामत बात जगह बुरा भला कहते हैं, बहरहाल वो किसी वजह से कहते होंगे, करप्शन ने देख के या क्या वजह, मगर बुनियादी जो आवाम के मसाइल हैं पाकिस्तान की सतह पे, ये नहीं सिंध की सतह पे, ये पीपल्स पार्टी ने किए। EOBI का सिस्टम आप डाला, पेंशन का सिलसिला किया, आवाम तनख्वाहें बढ़ाने का एक मामला उन्होंने उसमें डाल दिया कि जितनी वो हो उसी हिसाब से, यानी कि सोने की तो उस पर पूरी तरह अमल नहीं होता गोल्ड के हवाले से। तो कहने का मकसद ये कि लेबर कवानीन नाफिज करे, लेबर कोड्स बनाई, और इसी तरीके से पाकिस्तान के अंदर एक मजदूर को यूनियन साजी का हक दिया, तलबा को यूनियन साजी का हक दिया। अब आप ये कहें कि जनाब उन्होंने ये कारखाने तबाह करवा दिए, नेशनलाइज कर दिया, तो उस वक्त नेशनलाइज की ज़रूरत थी, बाद में नेशनलाइज की ज़रूरत ख़त्म हो गई थी, आप वापस कर रहे डी नेशनलाइज कर लेते। तो किया,
اب سرمایہ دار تو اپنا ایک پائی بھی ضائع ہو تو وہ پروپنڈا کرے گا، تو اس نے میڈیا کو بھی پیسہ دیا اور مگر بہرحال بھٹو صاحب نے جو پاکستان کے بڑے بڑے ادارے پیپلز پارٹی نے بنیاد رکھی، اسٹیل مل کی بنیاد رکھی، نیشنل شپنگ کارپوریشن کی بنیاد رکھی، شہر کراچی کے اندر عباسی شہر ہسپتال گواہی دیتا ہے آپ کی، تو یہ تمام ادارے بڑے بڑے جو کراچی کی ریڑھ کی ہڈی چلانے کے لیے تھے وہ پیپلز پارٹی کے دور میں قائم ہوئے۔ تو آپ اس بات کو یہ کہیں، اور بنیادی جو عوام کے حقوق ہیں، یعنی کہ شناختی کارڈ بنانا، ای او بی آئی پینشن کا، اور سرکاری ملازم کے حوالے سے پینشن میں، تو یہ تمام چیزیں جو بنیادی تھے، یعنی کہ اب نوکری سے آپ کو کوئی اس یک پوش قلم نکال دیتا تھا پہلے، اب اس میں ایسا سسٹم انہوں نے کیا کہ ایل پی آر، پھر اس میں سے ایک ٹریبونل بنائے سرکاری ملازم کے لیے کہ اس میں جائیں کیس لڑیں، پھر فیصلہ ہو، نہ نکالا جائے اس طریقے سے، تو یہ ایک تحفظ دیا عوام کو، جو وہ بھی عوام تھے نا سرکاری ملازم۔ پھر مزدور آج جو آپ پینشن لیتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر والے، پہلے ان کو نہیں ملتی تھی، مگر آج وہ پینشن لیتے تھے۔ بھٹو صاحب کو آپ دعائیں دیں کہ بھئی انہوں نے یہ جمہوریت میں جو نعرہ لگایا تھا، ہزار خامیاں آپ کہہ سکتے ہیں، ہزار کرپشن کا آج کی پیپلز پارٹی میں آپ کہہ سکتے ہیں، پیپلز پارٹی کے کریڈٹ میں بہت سی ایسی چیزیں جو اس وقت مجھے یاد بھی نہیں آ رہی، یعنی کہ اتنی یعنی کہ عوام یہ کام کیے، عوام کو میراث دی، اسی طریقے سے عوام کے، یعنی کہ ہاں ان میں جب وڈیرے جاگیردار کچھ ایسے لوگ شامل ہو گئے جو مزدور کے دشمن تھے، عوام کے دشمن، تو انہوں نے اپنے مفادات کو کیا۔ پھر بھٹو صاحب نے جب تمام دنیا کی اسلامی کانفرنس طلب کر کے تمام سربراہان مملکت کو پاکستان میں جمع کیا، پھر جب انٹرنیشنل سطح پہ وہ جانے لگے کہ وہاں دنیا کو ایک مسلم اسلامی طاقت بنا دیا جائے، آج آپ دیکھتے ہیں کہ جو پاکستان اتنا مضبوط ہے، جو فیلڈ مارشل آج ڈنکا بج رہا ہے دنیا میں، تو یہ کس وجہ سے بج رہا ہے؟ وہی ہے نا جس کی ایٹم بم کی بنیاد رکھی، بنیاد رکھنے والا بھٹو نے کہا کہ جناب اٹامک انرجی کا ادارہ، اس سے ایک انڈیپینڈنٹ ایٹم بم کے لیے الگ ادارہ قائم کیا جائے، اور یہ جناب قدیر صاحب آپ اس کو بنائیں، ڈیولپ کریں، تو کہو اٹھا کے وہاں جو بھی کہا، تو یہ کوئی محب وطن ہی کرتا ہے نا، کوئی ایسا غدار تو ملک کا نہیں کرتا نا۔ اب آپ نے ان پہ وہ ڈال دیا کہ جناب وہ ادھر تم ادھر ہم، وہ تو انہوں نے مقامی اخبار کے ایک صحافی تھے، انہوں نے ہیڈنگ لگائی تھی، بھٹو نے کبھی نہیں کہا، ایک صحافی تھے عباس نظر، انہوں نے ہیڈنگ لگائی تھی کہ جب بھٹو صاحب کی پریس کانفرنس، اس میں ہیڈنگ لگائی دوسرے دن کہ ادھر تم ادھر ہم، اب اس کو بھٹو صاحب سے منسوب کر دیا۔ یہ تو باقاعدہ غلام محمد عمر جو ہے انہوں نے اپنی کتاب میں بھی لکھا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں تھی، بس اب وہ تو وہاں ایک تحریک جنم لے ہی رہی تھی علیحدگی کی، تو وہ خیر الگ نکل جائیں گے ہم۔ بہرحال پاکستان میں آج جو پاکستان کی آرمی اتنی مضبوط ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، بھٹو صاحب کا اس میں، پاکستان کے عوامی قائد عوام کا اس میں آتا ہے، تو یوم تاسیس پہ ان کو آپ جتنا بھی خراج تحسین پیش کریں، تو قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو کو آپ جو پھانسی کا بندہ جو انہوں نے لے لیا، وہ بھی ڈیل کر کے ملک سے باہر چلے جاتے، مگر انہوں نے عوام کی خاطر پاکستان کے عوام کے لیے جان قربان کر دی، اور اسی طریقے سے ان کی بیٹی بے نظیر بھٹو نے بھی عوام کی خاطر، پرویز مشرف نے ان کو روک دیا تھا بے نظیر بھٹو کو پاکستان نہ آیا، حالات سازگار نہیں ہے جو بھی کہا انہوں نے، مگر انہوں نے آنا گوارہ کیا، وہ وہاں گئیں اپنے بچوں کو دیکھ کے، یہاں دھماکہ ہوا کارساز پہ، اس کے بعد پھر آ گئیں۔ تو یہ شخصیات ایسی تھیں پیپلز پارٹی کی جنہوں نے جانیں قربان کی پاکستان کے عوام کے لیے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے انہوں نے قربانی دی ہے جمہوری، یہ نہیں کہ بیٹھ کے کھا رہے ہیں اور نام بتا رہے ہیں لیڈر بن رہے ہیں، ایسا نہیں تھا کہ انہوں نے قربانی دی اور سونے کا چمچہ لیے ہوئے تھے، جھوپڑیوں میں بیٹھ رہے تھے اور ہوٹلوں میں بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے عام عوام کے ساتھ۔ تو یہ ہے پیپلز پارٹی کی قیادت، اور قربانی دیتے آ رہی ہے ان کی تنظیم، اور باپ نے بھی دی، پھانسی کا پندہ قبول کو، پھانسی کا پندہ بھٹو صاحب نے قبول نہیں کیا، ان کے ساتھ پتہ نہیں کتنے سیاسی کارکنان تھے جنہوں نے پھانسی کا پندہ کو چوم کے گئے، کراچی میں بھی، سندھ میں بھی، پنجاب کے کافی لوگ، اسی طریقے سے بڑے بڑے کارکنانوں نے قربانی دی۔ ایسے تنظیمیں تھوڑی چلتی ہیں کہ آپ نعرے بازی کریں اور سخت بیان جاری کریں فوج کے خلاف، اور اس کے بعد آپ بولیں کہ بھئی کچھ بھی نہیں ہو رہا خیبر سے کراچی تک۔ پیپلز پارٹی نے قربانی دی ہے، ماشاء اللہ آرمی کا ہولڈ تھا ضیاء الحق کا، اس میں انہوں نے قربانی دی۔ تو یہ جو یوم تاسیس مناتے ہیں،
یہ پیپلز پارٹی ایک بڑی مضبوط تنظیم ہے. اب تو ان کے ساتھ کہنا پڑتا ہے آج کچھ کرپشن میں ان کے لوگوں کے اوپر الزامات آتے ہیں پیپلز پارٹی پہ, تو افسوس ہوتا ہے. بہرحال اپنی خامیوں پہ وہ پیپلز پارٹی توجہ دے, اور اس پہ اعلیٰ قیادت کو بھی دیکھنا چاہیے. ان کی قربانیاں جو ہیں وہ کارناموں سے, یعنی کہ ان کی جو ہے وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے, اور ہم ان کی پیپلز پارٹی کی قربانیوں کو پاکستان کے لیے سب سے بڑے ایٹم بم بنانے کے حوالے سے ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اس یوم تاسیس کے موقع پہ پیپلز پارٹی کی قیادت عوامی قیادت ہے. بہرحال اپنی پارٹی میں جو خامیاں ہیں اس کو دور کریں تو عوام میں مزید ان کی جڑیں پاکستان میں پھیلیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.